پیارے بچوں السلام علیکم، آج ہم چوتھی جماعت کی اردو کتاب میں جو سبق ہے گاندھی جی، اس کے سوالات کریں گے۔ پہلا سوال ہے، گاندھی جی نے جنوبی افریقہ میں کس چیز کے خلاف آواز اٹھائی؟ گاندھی جی نے جنوبی افریقہ میں ظلم اور ناانصافی کے خلاف آواز اٹھائی۔ ستیہ گرہ کی تحریک کہاں سے شروع ہوئی؟ ستیہ گرہ کی تحریک جنوبی افریقہ سے شروع ہوئی۔ 1942 عیسوی میں گاندھی جی نے کون سی تحریک شروع کی؟1942 عیسوی میں گاندھی جی نے ہندوستان چھوڑ دو کی تحریک شروع کی۔ سوال نمبر 4، گاندھی نے گھریلو دستکاریوں پر کیوں زور دیا؟ گاندھی جی نے گاؤں اور ملک کی ترقی کے لیے گھریلو دستکاری پر
जोर दिया। सवाल नंबर 5, गांधी जी को लोग और किस नाम से गांधी जी को लोग बापू और महात्मा के नाम से याद करते हैं।